يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا لا يحصى، وشكرا كما يحبه ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قرآن حكيم کا بارہواں پارہ سورہ ہود کی 123 آیات میں سے 118 آیات اور اس کے بعد سورہ یوسف کی پہلی 52 آیات پر مشتمل ہے. سورہ ہود کی پہلی 5 آیات 11 پارے میں شامل ہیں، اور یہ سورت وہ ہے کہ جس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیبتنی ہود و اخواتها. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ عرض کیا کہ اللہ کے رسول، آپ کے بال سفید ہونے لگے ہیں. تو فرمایا، شیبتنی ہود و اخواتها، مجھے سورہ ہود اور اس طرح کی صورتوں نے بوڑھا کر دیا. یہ عظیم صورت، اور قرآن کی ہر صورت عظیم ہے. شروع ہوتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام را، کتاب احکمت آیاتو ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. الف لام را، یہ ایسی کتاب ہے کہ جس کی آیات محکم ہیں، اور پھر ان کو مفصل بیان کیا گیا ہے، اور یہ اس کی طرف سے ہے جو حکمت والا اور خبردار ہے. آیات محکمات میں اسلام کی اور قرآن کی تعلیمات کا خلاصہ دو تین جملوں میں بیان کر دیا گیا ہے. اللہ تعبدوا الا اللہ، سب سے پہلے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. اننی لکم منہ نذیر و بشیر، میں اس کی طرف سے تمہیں ڈرانے والا اور بشارت سنانے والا ہوں. وان استغفروا ربکم، اپنے رب سے معافی مانگ لو. ثم توبوا الیہ، پھر اس کے حضور توبہ کر لو. یمتعکم متاعا حسنا الی اجل مسمی، وہ تمہیں بڑے اچھے طریقے سے دنیا میں رکھے گا ایک مدت مقررہ تک. ویؤتی کل ذی فضل فضلہ، اور ہر ذی فضل کو اس کا فضل، اس کے حصے کا رزق عطا فرمائے گا. وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ، اور اگر تم اس سے سرتابی کرتے ہو تو پھر یاد رکھو، میں تم پر بڑے دن کے عذاب سے خائف ہوں. إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ، تم سب نے اللہ کی طرف جانا ہے. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. اس کی قدرت کا یہ عالم ہے کہ دنیا بھر میں جو بھی جانور ہے، جو بھی زیرو ہے، سب کا سب رزق اس کے پاس ہے. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا، وہ رزق بھی دیتا ہے اور وہ جانتا بھی ہے کہ وہ کہاں کہاں رہتے ہیں، اور وہ انسانوں کی ظاہر اور پوشیدہ اعمال کو
عادات کو اور افکار کو جانتا ہے، چنانچہ ان کے دلوں میں جو وسوسے آتے ہیں ان کا بھی ذکر کر دیا، کہا کہ اگر ہم ان سے عذاب مؤخر کیے ہوئے ہیں تو یہ سوچنے لگتے ہیں ما يحبسو کہ اگر وہ عذاب آنا ہی ہے تو اس کو کون روکے ہوئے ہیں، الا یوم یاتیہم لیس مصروفا عنہم، ان سے کہہ دو کہ جس دن اس عذاب نے تم پر آنا ہے تو پھر وہ تم سے ہٹایا نہیں جائے گا، وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون، اور جس چیز کا یہ مذاق اڑاتے ہیں وہ انہیں اپنی لپیٹ میں لے لے گا، اور پھر انسان کی خصلتیں بیان فرمائی، فرمایا انسان تو ایسا ہے، وَلَئِنَ ذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهُ مِنْهُ إِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ، کہ انسان کو جب ہم نعمت سے نوازیں اور پھر کچھ دیر کے لیے اس سے چھین لیں تو پھر مایوس ہو جاتا ہے اور ناشکری پر اتر آتا ہے، یعنی جس قدر اس کے پاس وہ نعمت رہی ہے اس کو بھی بھول جاتا ہے، اس کا شکر تو کریں، اور اگر ہم اسے تکلیف کے بعد پھر سے نعمت عطا کر دیں تو پھر ایک دم کہنے لگتا ہے ذہب السیئات عنی، میرے تو سارے گناہ مجھ سے جھڑ گئے، انہ لفرح فخور، بڑا اترانے والا فخر کرنے والا ہے اور اپنے آپ پر خوش ہونے والا ہے، یہ انسان کی نفسیات ہے جو قرآن حکیم بیان فرماتا ہے، اور پھر اہل کفر کے رویے پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح دکھ محسوس کرتے تھے اس کی طرف اشارہ کیا کہ فَلَعَلَّكَ تَارِكُمْ بَعْضَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَضَائِكُمْ بِهِ صَدْرُكَ أَنْ يَقُولُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ كَنْز، کہ یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں کہ اس پر خزانہ نہیں اترا، تو کیا آپ ان کی ان باتوں سے متاثر ہو کر اللہ تعالیٰ کے نازل ہونے والی بعض آیات چھوڑ دیں گے اور اپنا سینہ تنگ کر لیں گے، انما انت نذیر، آپ ہمارا پیغام پہنچانے والے اور ان کو ڈرانے والے ہیں، واللہ علی کل شیء وکیل، اور ہر شے کا سپردار اللہ رب العزت والجلال خود ہے، اور اس کے آگے یہ تذکرہ کیا کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ قرآن اس نے خود بنایا ہے، تو ان سے کہو کہ اس جیسی 10 سورتیں لے آئیں اپنی طرف سے بنا کر، اور پھر جس کو چاہو گواہ بنا لو اگر سچے ہو، اور اگر یہ نہ کر سکیں تو انہیں جاننا چاہیے انما انزل بعلم اللہ، کہ یہ کلام اللہ کے علم پر مشتمل ہے اور اسی کے علم کے ساتھ یہ اتارا گیا ہے، اس کے بعد انسانوں کی دو قسمیں بیان کی گئیں، اللہ رب العزت والجلال نے قرآن سے پہلے بھی کتابیں اتاری، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا کی، تو جن کو ہدایت میسر ہوتی ہے جو کفر کی موت سے ایمان کی زندگی کی طرف آنے کی توفیق پاتے ہیں، اس کے بعد بیان ہوتا ہے کہ انسانوں کی دو قسمیں ہیں، ایک وہ ہیں جو فطرت پر ہیں، افمن کان علی بینۃ من رب، ان کی طرف اشارہ ہے جو فطرت پر ہیں، اور وہ کتاب کے نازل ہوتے ہی اس پر ایمان لاتے ہیں، اولئک یؤمنون بہ، وہی ہیں جو اس پر ایمان لاتے ہیں، اور دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو کفر کے راستے پر چلتے ہیں اور ان کا ٹھکانہ کچھ اور ہے، ومن یکفر به من الاحزاب فالنار موعده، فرمایا کہ ان گروہوں میں سے جو ان کتابوں کا انکار کرے گا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور انسانوں کے دو گروہ ہیں، ایک طرف وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ لوگ سیدھی راہ پر نہ چلیں، اور وہ دنیا میں مختار نہیں ہیں، جو کچھ چاہیں وہ نہیں کر سکتے، اور وہی ہیں، فرمایا اولئک الذین خسروا انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون، وہ اپنی بازی ہار چکے
اور جو کچھ وہ جھوٹ باندھتے ہیں وہ بالکل گم ہو کر رہ جائے گا، اور اس میں کچھ شک نہیں کہ آخرت میں وہ خسارہ پانے والے ہیں۔ اور ان کے بالمقابل ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الى ربهم اولئک اصحاب الجنۃ هم فیها خالدون، کہ جو لوگ ایمان لائے، عمل صالح اپنائے اور اللہ کے حضور جھکتے رہے، وہی ہیں جو جنت کے وارث ہوں گے اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اور یہ دو گروہ، ایمان لانے والے اور کفر پر اڑے رہنے والے، فرمایا مثل الفریقین کالاعمی والاصم والبصیر والسمیع، فرمایا ان دونوں فریقوں کی مثال یوں سمجھو کہ ایک اندھا اور بہرا ہے اور دوسرا دیکھنے والا اور سننے والا۔ کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ان لوگوں سے کہو کیا یہ سمجھتے نہیں؟ اب اس حقیقت پر تاریخ انسانی سے شہادت نہیں، کئی شہادتیں قائم کی جاتی ہیں۔ سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام کا اور ان کی قوم کا قصہ بیان ہوتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، انی لکم نذیر مبین، میں تمہیں واضح طور پر ڈراتا ہوں، اور پیغام کیا ہے؟ اللہ تعبدوا الا اللہ، یعنی وہی پیغام جو قرآن دے رہا ہے، وہی پیغام جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں، اللہ تعبدوا الا اللہ، یہ نئے نہیں ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو یہی پیغام دیا تھا، انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم، اور پھر سرداروں نے جو جواب دیا وہ کیا تھا؟ کہنے لگے ما نراک الا بشرا مثلنا، کہ ہم تو تمہیں اپنی طرح کا انسان ہی دیکھتے ہیں، اور جو تمہارے پیچھے لگے ہیں، وما نراک اتبعک الا الذین هم ارادلنا بادی الرائی، اور جو تمہارے پیچھے لگے ہیں وہ دیکھنے میں تو رذیل سے لوگ ہیں، کمزور سے لوگ ہیں، وما نرا لکم علینا من فضل بل نظنکم کاذبین، ہم نہیں سمجھتے کہ تمہیں ہم پر کوئی فضیلت حاصل ہے، یہ جو کچھ کہہ رہے ہو تم جھوٹ کہہ رہے ہو۔ وانزلنا الیکم نورا مبینا اور پھر حضرت نوح علیہ السلام نے ان سے یہی کہا کہ میں تم سے کسی اجر کا طالب نہیں، اور یہی بات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے کہتے تھے، قل لا اسألکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین، اور حضرت نوح علیہ السلام نے ان سے یہ بھی کہا، ولا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب ولا اقول انی ملک، کہ میں یہ نہیں کہتا میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں غیب جانتا ہوں، اور نہ میں یہ کہتا ہوں میں فرشتہ ہوں، وہی باتیں جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے۔ اور بالآخر حضرت نوح علیہ السلام کی قوم ایمان لانے کی بجائے ہلاکت کی دعا پر اتر آئی، قد جادلتنا فاکثرت جدالنا فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین، اس کی طرف اس سے پہلے سورہ یونس میں اشارہ کیا گیا کہ انسان تو ہلاکت طلب کرتا ہے، اگر جلد اللہ تعالیٰ اسی طرح اسے جلد ہلاکت نصیب کر دے تو یہ سارا معاملہ ہی ختم ہو جائے۔ تو قوم نوح نے بھی یہی کہا، فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین، حضرت نوح علیہ السلام نے کہا، انما یاتیکم به اللہ ان شاء وما انتم بمعجزین، اگر اللہ نے چاہا تو وہ جلد لے آئے گا، جب چاہے گا لے آئے گا، اور تم عاجز کرنے والے نہیں ہو۔ اور پھر اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام ان سے نصیحت کرتے رہے، لیکن یہ بھی کہا کہ میری نصیحت کا تو تمہیں اس وقت تک فائدہ نہیں ہوگا جب تک اللہ کی توفیق تمہارے شامل حال نہ ہو۔ اور پھر آگے قصہ ہے، حضرت نوح علیہ السلام کو بتا دیا گیا کہ اب یہی لوگ ہی ایمان لائیں گے جو لا چکے، اب مزید کوئی ایمان لانے والا نہیں، اب کشتی بناؤ، اور جو لوگ
کفر پر ہیں ان کے بارے میں ہم سے بات نہیں کرنا ہے. حضرت نوح علیہ السلام کشتی بناتے رہے, ان کی قوم کے لوگ ان کا مذاق اڑاتے رہے, اور حضرت نوح علیہ السلام نے کہا ہم بھی تمہارے ساتھ ایک دن اسی طرح مذاق کریں گے جس طرح تم آج ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہو, پھر تمہیں پتہ چلے گا کہ کس پر عذاب اترتا ہے جو اسے رسوا کرنے والا ہے. تو پھر وہ وقت آ گیا اور تنور سے پانی ابل پڑا اور اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا احمل فیہا من کل زوجین اثنین و اہلک الا من سبق علیہ القول ومن آمن وما آمن معه الا قلیل, کہ ہر چیز کے جوڑے جوڑے اس میں بٹھا لو اور اپنے اہل کو سوائے اس کے کہ جن کے متعلق بات پہلے ہو چکی ہے کہ ان کے بارے میں بات نہیں کرنا ہے, اور جو ایمان لائے ہیں ان پر بھی جو ایمان لائے ہیں ان کو بھی بٹھا لو, اور ساتھ ہی فرمایا کہ وما آمن معه الا قلیل, ان کے ساتھ تھوڑے ہی لوگ ایمان لائے تھے. حضرت نوح علیہ السلام کشتی میں سوار ہوئے اور پھر وہ یعنی زمین سے چشمے ابلے اور آسمان سے پانی برسا اور وہ کشتی اس پانی میں چلنے لگی. حضرت نوح علیہ السلام نے کہا بسم اللہ مجریہا و مرساہا ان ربی لغفور الرحیم, اور وہ کشتی پانی کی ٹھاٹھوں میں چلتی رہی. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو دور سے دیکھا اور کہا یا بنی ارکم معنا, کہ ایمان لا کر ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جاؤ. تو اس نے کہا نہیں, وہ پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا اور وہ مجھے پانی سے بچا لے گا. حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ پانی نہیں ہے, لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم, یہ تو اللہ کا حکم ہے, اس سے وہی بچے گا جس پر اللہ کی رحمت ہوگی. اور پھر ایک پانی کی ایک ٹھاٹھ آئی اور حضرت نوح اور ان کے بیٹے کے درمیان حائل ہو گئی. حضرت نوح علیہ السلام نے اس وقت اللہ رب العزت والجلال سے دعا بھی کی کہ میرا بیٹا میرے اہل سے ہے اور تو احکم الحاکمین ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہ لیس من اہلک, یہ تمہارے اہل سے نہیں ہے, انہ عمل غیر صالح, اس کا تو عمل ہی درست نہیں, فلا تسأل ما ليس لك به علم, تو جس چیز کا تمہیں علم نہیں ہے اس کے بارے میں مجھ سے سوال نہ کرو. اور اللہ رب العزت والجلال نے یہ سارا قصہ بیان کرنے کے بعد فرمایا تلك من انباء الغیب نوحیها الیک, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم بذریعہ وحی تمہیں دے رہے ہیں. ما كنت تعلمها انت ولا قومك من قبل هذا فاصبر ان العاقبۃ للمتقین, اس سے پہلے نہ تم جانتے تھے نہ تمہاری قوم, تو صبر کرو, استقامت دکھاؤ, اور یاد رکھو کہ انجام ہمیشہ اہل تقویٰ کا ہے. یہ تو قصہ ہوا حضرت نوح علیہ السلام ان کی قوم کا. اس کے بعد ہود علیہ السلام کا قصہ ہے جنہیں عادیوں کی طرف بھیجا گیا. یہ عاد بہت بڑی قوم تھی, بڑے قد آور اور طاقتور لوگ تھے, یمن کے ریتلے ٹیلوں میں ان کا بسیرا تھا. انہیں بھی حضرت ہود علیہ السلام نے پیغام دیا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, وہی پیغام جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دے رہے تھے. جس طرح سورت کی ابتدا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا اور قرآن کے احکام کا خلاصہ بتایا گیا ان استغفروا ربکم, کہ استغفار کرو, حضرت ہود علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سے یہی کہا تھا ویا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ, پھر اپنے رب سے استغفار کرو اور اس کی طرف توبہ کر لو الی آخرہ. لیکن وہ بھی جب مان کر نہیں دیے تو پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب کا وعدہ پورا ہوا. فرمایا تلک عاد جحدوا بآیات ربهم وعصوا رسله واتبعوا امر كل جبار عنید, کہ یہ عادی ہیں جنہوں نے
اپنے رب کی آیات سے انکار کیا اور اس کے رسول کی نافرمانی کی اور ہر سرکش اور عناد رکھنے والے کے پیچھے چلتے رہے۔ وَأُتْبِعُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً، اور اس دنیا میں بھی ان کے پیچھے لعنت لگا دی گئی، اور قیامت کے دن بھی ایسا ہی ہوگا۔ أَلَا إِنَّ عَادًا كَفَرُوا رَبَّهُمْ أَلَا بُعْدًا لِعَادٍ قَوْمِ هُود، اور اس کے بعد پھر قوم ثمود کا تذکرہ آتا ہے، اور اسی طرح انہیں ان کا جو پیغام تھا اس کا ذکر آتا ہے، وہی پیغام جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سنا رہے تھے۔ قوم عاد کے بعد قوم ثمود کی ہلاکت کا ذکر کیا گیا، اور اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آنے والے فرشتوں کا، اور اسی ضمن میں کہ وہی فرشتے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف بشارت لے کر آئے تھے، وہی قوم لوط کی تباہی کا پیغام بھی لے کر آئے تھے۔ تو کفار عرب کو گویا کہ بتایا جا رہا ہے، سمجھایا جا رہا ہے کہ تم جو کہتے ہو کہ فرشتہ کیوں نہیں آتا، فرشتے ایسا ہی نہیں آتے، یا وہ رب کا انعام لے کر آتے ہیں یا پھر رب تعالیٰ کا عذاب لے کر آتے ہیں، اور تم جس راہ پر چل رہے ہو وہ عذاب کا متقاضی ہے۔ اور قوم لوط کو بھی کہہ دیا گیا تھا، جب اللہ کا حکم آیا تو اللہ تعالیٰ نے جعلنا عالیہا سافلہا، کہ وہ زمین جو نیچے تھی اس کو اوپر کر دیا، اور یہ بھی بتا دیا، اور ان پر آسمان سے پتھر برسائے، مسومتن عند ربک، جن پر تمہارے رب کے ہاں نشان لگے ہوئے تھے، وما ہی من الظالمین ببعید، اور یہ ظالموں سے بہت دور نہیں ہے۔ اس لیے عذاب الہی کو دعوت دینے کی بجائے اللہ کے حضور توبہ کر لو اور اسے استغفار کر لو، یہ نجات کا راستہ ہے، یہی تمام انبیاء کی دعوت ہے، اور یہی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دے رہے ہیں۔ یہاں پر بارہویں پارے کا نصف اول مکمل ہوتا ہے۔ وباللہ تعالی توفیق۔ وأنزلنا إليكم نورا مبينا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بارہویں پارے کا نصف ثانی حضرت شعیب علیہ السلام کے قصے سے شروع ہوتا ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام اہل مدین کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے تھے، چنانچہ قرآن نے فرمایا وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اور اہل مدین کی طرف ان کا بھائی شعیب مبعوث کیا گیا۔ اور معلوم ہے کہ پیغام ان کا بھی وہی تھا جو تمام انبیاء اور مرسلین کا رہا ہے، چنانچہ انہوں نے کہا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، تمہارا اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، اور شرک کے علاوہ حضرت شعیب علیہ السلام کی مخاطب قوم تجارت کے میدان میں بہت سے جرائم کا ارتکاب کر رہی تھی۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے اس بلیغ انداز میں تبلیغ فرمائی کہ انہیں خطیب الانبیاء کہا جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن حکیم نے ان کا خطبہ مکمل تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا ہے۔ چنانچہ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا وَلَا تَنْقُصُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ إِنِّي أَرَاكُمْ بِخَيْرٍ وَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ مُحِيطٍ، اے میری قوم ماپ تول میں کمی نہ کیا کرو،
میں تمہیں دیکھتا ہوں کہ امن و سکون سے مالا مال ہو، مستفید ہو رہے ہو، اور اگر تم اسی روش پر رہے تو انی اخاف علیکم عذاب یوم محیط، تو مجھے خدشہ ہے کہ تم پر وہ عذاب آ جائے گا جو گھیرے میں لینے والے دن میں واقع ہوگا. اور میری قوم، اوف الکیل والمیزان بالقسط، انصاف کے ساتھ ماپ تول پورا کرو. ولا تبخس الناس اشیاءہم، اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دو. ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اور زمین میں فساد مچاتے ہوئے نہ پھرو. بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین وما انا علیکم بحفیظ، کہ اللہ تعالی نے تمہارے لیے اپنی طرف سے جو منافع جائز قرار دیا ہے اسی پر اکتفا کرو تو یہی تمہارے لیے بہتر ہے. اگر تم جانو اور میں تمہارا کچھ نگران نہیں ہوں، اتنی شاندار نصیحت کے مقابل قوم شعیب کہنے لگی، یا شعیب اصلاتک تامرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء. اے شعیب، کیا جو تم یہ نمازیں پڑھتے ہو یہ تمہیں حکم دیتی ہیں کہ تم ہمیں ان معبودان سے منع کرو جو ہمارے آباء و اجداد پوجتے آئے ہیں؟ اور کیا یہ نماز تمہیں سکھاتی ہے کہ ہمیں اس طرح کے وعظ کرتے ہو کہ ہم اپنے مال میں اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے؟ انک انت العلیم الرشید، تو بڑا حلیم ہے اور رشید ہے. یہ گویا کہ تنزیہ کلمات تھے جو قوم شعیب حضرت شعیب کی نصیحت کے مقابلے میں انہیں کہہ رہی تھی. حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کی پھر سے فہمائش کی اور فرمایا، یا قومی ارائیتم ان کنت علی بینت من ربی، اے میرے قوم بھلا بتاؤ تو صحیح کہ میں تو جو بات کر رہا ہوں اپنے رب کی طرف سے مکمل دلیل پانے کے بعد کر رہا ہوں. ورزقنی منہ رزقا حسنا، اور اس نے مجھے اچھا رزق عطا کر رکھا ہے. اس سے دنیاوی رزق بھی مراد ہو سکتا ہے اور اس سے وحی کا رزق بھی مراد ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالی نے انہیں دونوں طرح سے نوازا تھا. تو کہا کہ ایسی بات نہیں ہے، وما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه، ایسی بات نہیں ہے کہ تمہیں منع کر کے ان طریقوں کو استعمال کر کے میں زیادہ منافع حاصل کر لوں. ان اريد الا الاصلاح ما استطعت، میں تو اپنی استطاعت کے مطابق معاشرے کی اصلاح چاہتا ہوں. وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب، توفیق بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے اور میرا اسی پر توکل ہے اور میں اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں. ویا قومی لا یجرمنکم شقاقی ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم ہود او قوم صالح وما قوم لوط منکم ببعید. اے میری قوم، یہ جس راستے پر تم چل رہے ہو میری مخالفت میں کہیں وہاں تک نہ پہنچ جانا کہ تم اس عذاب کا شکار ہو جاؤ جس طرح کا حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو پہنچا، حضرت ہود، حضرت صالح یا قوم لوط کو جس طرح کے عذاب نے دبوچا، اور وہ تم سے دور بھی نہیں ہے. وما قوم لوط منکم ببعید، حضرت شعیب علیہ السلام نے ان سے یہ بھی کہا، واستغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، کہ اپنے رب سے معافی مانگو
اور اس کی طرف توبہ کرو. یہ جملہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ انبیاء علیہ الصلات والسلام کی تبلیغ میں سورہ ہود میں بار بار آ رہا ہے، چونکہ سورہ کی تمہید میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاصے میں اسے رکھا گیا ہے. ان استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، تو یہ پیغام حضرت نوح کا بھی تھا، حضرت ہود کا بھی تھا، حضرت صالح کا بھی تھا اور حضرت شعیب کا بھی تھا، اور کہا کہ اپنے رب سے معافی مانگو اور اس کے حضور توبہ کرو، میرا رب بہت ہی مہربان اور اپنے بندوں سے محبت کرنے والا ہے. لیکن وہ کہنے لگے یا شعیب ما نفقہ کثیرا مما تقول، یہ جو تم باتیں کرتے ہو ان میں سے بہت سی ہماری سمجھ میں نہیں آتی. وَإِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا، اور ہم دیکھ رہے ہیں تم ہم میں کمزور ہو. وَلَوْلَا رَحْتُكَ لَرَجَمْنَاكَ، اگر تمہارا قبیلہ نہ ہوتا تو ہم تمہیں پتھر مار مار کر مار دیتے. وَمَا أَنْتَ عَلَيْنَا بِعَزِيزٍ، اور تم ہم پر کچھ ایسے گرام بھی نہیں، تمہاری ایسی حیثیت بھی نہیں. حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا اے میری قوم، میں تمہیں اللہ کا پیغام سنا رہا ہوں اور تم میرے قبیلے کا حوالہ دے رہے ہو کہ اگر قبیلہ نہ ہوتا تو تم یہ کرتے، تو جس کا میں رسول ہوں کیا اس سے تم نہیں ڈرتے؟ ارحتی اعز علیکم من اللہ واتخذتموه وراءکم ظہریہ، میرا قبیلہ تمہارے نزدیک کیا اللہ سے زیادہ غالب آنے والا ہے؟ والعیاذ باللہ، بے شک میرا رب جو کچھ تم کر رہے ہو اسے خوب جانتا ہے. اور آخر میں حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ سَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَمَنْ هُوَ كَاذِبٌ وَارْتَقِبُوا إِنِّي مَعَكُمْ رَقِيبٌ، اے میری قوم تم جہاں ہو اپنی روش پر وہی عمل کیے جاؤ، اور میں اپنے طریقے پر گامزن ہوں، تمہیں عنقریب پتہ چل جائے گا کہ کس کو عذاب آ لیتا ہے اور کون جھوٹا ہے. انتظار کرو، میں بھی انتظار کر رہا ہوں. چنانچہ نتیجہ وہی ہوا جس طرح قوم صالح اور قوم لوط پر بات ہوئی تھی. فرمایا جب ہمارا حکم آ پہنچا ہم نے شعیب علیہ السلام کو نجات دی اور ان کے ساتھ ایمان لانے والوں کو بھی، اور جو لوگ ظلم کے مرتکب ہو رہے تھے، شرک کے مرتکب ہو رہے تھے اور آپس میں ایک دوسرے کے مال ناحق کھا رہے تھے، ان کو ایک چیخ نے آ لیا. فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ، اور اپنے گھروں میں اوندھے پڑے تھے. كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا، گویا کہ ایک دن پہلے ان کا نام و نشان نہیں تھا. أَلَا بُعْدًا لِّمَدْيَنَ كَمَا بَعِدَتْ ثَمُودَ، جس طرح سمودیوں پر لعنت ہوئی اسی طرح مدین پر بھی لعنت ہوئی. اب اس کے بعد اللہ رب العزت والجلال نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی رسالت کا ذکر کیا ہے، اور پھر ساری بستیوں کے انجام کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ذَلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْقُرَىٰ نَقُصُّهُ عَلَيْكَ، یہ ان بستیوں کی کہانی ہے جو ہم تمہیں بیان کر رہے ہیں. منہا قائم و حسید، کچھ ان میں سے اب بھی آباد ہیں اور کچھ ایسی ہیں جو کٹی ہوئی کھیتی کی طرح بن چکی ہیں، اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا، انہوں نے اپنے آپ پر خود ہی ظلم کیا، اور ان کے وہ معبودان باطل جو انہوں نے خود ہی گمان کر رکھے تھے ان کے کسی کام نہیں آئے. اور پھر سورت کے آخر میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ ہم نے تم سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی کتاب دی تھی، کچھ لوگوں نے اس میں بھی اختلاف کیا، اور اگر ایک بات ہم پہلے نہ کہہ چکے ہوتے تو پھر ان کے درمیان فیصلہ ہو جاتا اور وہ لوگ ایک پیچ در پیچ شک میں مبتلا ہیں. اور پھر
اہل ایمان کو مخاطب کیا، اور در حقیقت خطاب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہے، وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، کہ ان کی طرف مائل نہ ہو جاؤ جو ظالم ہیں، فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ، اور ساتھ ہی فرمایا وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتْ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ، اور استقامت اختیار کرو تم بھی اور جو تمہارے ساتھ اللہ کے حضور توبہ کر رہے ہیں، وَلَا تَطْغَوْا إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، بلا شبہ وہ تمہارے عمل دیکھتا ہے. اور پھر عام مسلمانوں کو خطاب ہوتا ہے وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِنْ أَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ، ان کی طرف میلان رکھو جو ظلم کے مرتکب ہیں، ایسا کرو گے تو تمہیں بھی آگ کا عذاب چھو لے گا، اور اللہ کے حضور تمہارا کوئی دوست نہیں ہوگا اور تمہارا کوئی مددگار نہیں ہوگا. اور پھر خطاب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہوتا ہے، فرمائے وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ، کہ دن کے دونوں کناروں میں نماز قائم کرو، وَزُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ، اور رات کی گھڑیوں میں، إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ، یہ عمل کرتے رہو گے تو جانو کہ نیکیاں برائیوں کو بہا کر لے جاتی ہیں، ذَلِكَ لِذِكْرَ لِلذَّاكِرِينَ وَاصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ، اور صبر اور استقامت کا مظاہرہ کرو، اللہ اچھا عمل کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا. اور پھر سورت کے آخر میں قرآن حکیم نے ایک اور بات کی طرف اشارہ کیا، فرمایا کہ ایسا کیوں نہیں ہوا کہ پہلی اقوام کے اور پہلی کتابوں کا علم رکھنے والے جو تھوڑے بہت لوگ تھے اور جن کے پاس اخلاقی روایات تھیں، انہوں نے ایسا کیوں نہیں کیا کہ وہ لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے اور برائی سے روکتے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. واتبع الذین ظلموا ما اترفوا فیہ، اور ظالم لوگ اسی طرح عیش و عشرت میں مصروف رہے، وَكَانُوا مُجْرِمِينَ، تمہارے رب کا یہ قانون نہیں کہ وہ بستیوں کو ہلاک کر دے جبکہ وہاں رہنے والے اصلاح پر کاربند ہوں، اور اگر اللہ چاہتا تو سب لوگوں کو ایک ہی امت بنا دیتا، ان میں آپس میں اختلاف رہے گا سوائے اس کے جس پر تیرے رب کا رحم ہوا، اسی لیے ان کو پیدا کیا گیا ہے، اور تیرے رب کا کلمہ مکمل ہو چکا، لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، کہ میں جنوں اور انسانوں سے جہنم کو پر کروں گا. اور پھر سورت کے بالکل آخر میں ان واقعات کے بیان کرنے کی حکمت بیان کرتے ہوئے فرمایا وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ، کہ یہ جو ہم رسولوں کے واقعات تمہارے سامنے بیان کرتے ہیں تو اس میں حکمت یہ ہے، مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ، آپ کی دل جمعی کے لیے، وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقِّ، اور ان آیات میں اور اس صورت میں آپ کے پاس حق آ پہنچا ہے، اور یہ نصیحت بھی ہے، یاد دہانی بھی ہے اہل ایمان کے لیے، اور جو لوگ ایمان نہیں لاتے انہیں یہ پیغام پہنچا دو کہ اعملوا على مكانتكم، تم اپنی ڈگر پر چلتے رہو، ان عاملون، ہم اپنے راستے پر چلتے ہیں، وانتظروا انا منتظرون، اور تم بھی انتظار کرو ہم بھی انتظار کرتے ہیں، وللہ غیب السماوات والارض والیہ یرجع الامر کلہ فاعبده وتوکل علیہ وما ربک بغافل عما تعملون، اور آسمانوں اور زمین کا غیب اللہ ہی کے پاس ہے، سب معاملات اسی کی طرف پلٹتے ہیں، تو تم تنہا اسی کی عبادت کرو، اسی پر توکل کرو، اور تمہارا رب جو کچھ یہ کرتے ہیں اس سے غافل نہیں ہے. سورہ ہود مکمل ہوئی، اور اس کے بعد چند آیات ہیں سورہ یوسف کی. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا،
سورہ یوسف کا آغاز بھی سورہ یونس اور سورہ ہود کی طرح حروف مقطعات سے اور انہی حروف سے ہوتا ہے جن سے وہ سورتیں شروع ہوتی تھیں. چنانچہ ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را تلک آیات الکتاب المبین. الف لام را یہ واضح کتاب کی آیات ہیں. اور جیسا کہ اس سورت کے نام سے ظاہر ہے یہ امتیاز رکھتی ہے کہ بہت سی سورتوں میں مختلف انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات بیان ہوئے اور یہ سورت صرف حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کے بیان پر مشتمل ہے اور اسی لیے بعض نے اسے احسن القصص بھی کہا. اگرچہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی تصریح یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں جو لوگوں نے سمجھا بلکہ احسن القصص سے مراد پیرایہ بیان ہے اور قرآن سارے کا سارا احسن القصص ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے بڑی مناسبت رکھتی تھی اور جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے حضرت یوسف کے ساتھ حسد کیا اسی طرح قریش کے بہت سے لوگ بھی جن میں ابو جہل بھی تھا ابو لہب بھی وہ حسد کا شکار ہو کر ہی رسالت کا انکار کر رہے تھے. اور جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں پھینکا گیا اسی طرح حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی غار ثور میں پناہ لینے پر مجبور ہوئے. اور پھر جس طرح حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے بعد مدینہ طیبہ پہنچے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک بہت ہی معزز مقام عطا کیا بالکل اسی طرح جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام اگرچہ کنویں سے غلام بنا کر نکالے گئے تھے اور انہیں مصر کے بازار میں فروخت کیا گیا تھا لیکن اللہ رب العزت والجلال نے انہیں مصر کے تخت پر بٹھا دیا. گویا کہ یہ اشارہ تھا کہ جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام پر نعمت مکمل ہوئی وہ بہترین صورت میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی مکمل ہونے جا رہی. اور جس طرح ایک موقع پر حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی وہ سائل کی صورت میں حضرت یوسف کے سامنے پیش آئے تھے اسی طرح ایک دن قریش کے سرداروں کو بھی اسی طرح حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جانا پڑے گا. اور یہ واقعات تفصیل کے ساتھ اس سپارے کے آخر میں بیان ہوئے ہیں. اور پھر جو آخری منظر ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام جب جیل میں تھے وہاں بادشاہ نے ایک خواب دیکھا اس کی تعبیر کسی سے ہو نہیں پائی. حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کی تعبیر کی بادشاہ نے کہا کہ اس کو بلا کر لاؤ. تو جب بلانے والا حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے کہا کہ جاؤ اپنے مالک کے پاس اس سے پوچھو کہ ان عورتوں کی کیا بات ہے جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے میرا رب ان کے مکر سے خوب واقف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت یوسف علیہ السلام کے کردار کی بلندی کو اور ان کے صبر اور استقامت کو داد دیتے ہوئے کہا کہ اگر اتنے انتظار کے بعد مجھے جیل سے رہائی کا بلاوا آتا تو میں اس کی آواز پر شاید جیل سے باہر آ جاتا. تو یہ گویا کہ خراج تحسین ہے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حضرت یوسف علیہ السلام کو. اور پھر جب خواتین مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کی گواہی دے دی تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا
ایک قول کے مطابق اور ایک قول کے مطابق یہ زلیخا کا یا امرأة العزیز کی، امرأة العزیز یعنی عزیز مصر کی بیوی کا یہ قول ہے کہ ذَلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمْ أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ، کہ میں نے یہ اس لیے کیا ہے کہ اسے پتہ چلے کہ میں نے غائبانہ اس کی خیانت نہیں کی ہے، اور اللہ تعالی خیانت کرنے والوں کی تدبیر کو کامیاب نہیں کرتا ہے۔ یہاں پر 12واں پارہ مکمل ہوتا ہے۔ وبالله تعالى التوفيق، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. أما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.